السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈیئر ویورس، آج ہم جا رہے ہیں جبل نور اور غار حرا، آپ ہمارے ساتھ رہے ہیں انشاءاللہ، یہ سفر اور یہ ویڈیو بہت زبردست ہونے والا ہے۔ ہم تقریباً پہنچ چکے ہیں، سفر رواں دواں ہے، تھوڑی دیر تک ہم اسی طرح ٹیکسی میں جائیں گے، ٹیکسی کا سفر ممکن ہے لیکن آگے پھر پیدل ہی جانا پڑے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ادھر سے ہم موڑ لے رہے ہیں، چڑھائیاں بڑی سخت ہے لیکن پھر بھی ٹیکسی جا سکتے ہیں، زیادہ دور تک نہیں لیکن ایک مقام تک آپ کو ٹیکسی پہنچا دے گا، وہاں سے پھر پیدل ہی جانا پڑے گا۔ جہاں تک یہ روڈ جا رہا ہے وہاں تک ہم جائیں گے انشاءاللہ۔ مکہ شہر کی خوبصورتی یہ آپ جبل نور سے دیکھ سکتے ہیں۔ سو کلاک ٹاور آف مسجد حرام، خوبصورت نظارہ، مکہ شہر نظر آ رہا ہے۔ یہ سیڑھی سیدھی اوپر کی طرف جا رہی ہے غار حرا کی طرف، نیچے سے آپ اگر آپ دیکھیں تو لگتا ہے کہ بہت زیادہ مشکل ہوگا اوپر چڑھنا، لیکن اللہ تعالیٰ انسان کو ہمت دے ہی دیتا ہے۔ چڑھائی سخت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لوگ ہمت کر کے جا رہے ہیں، بوڑھے سے بوڑھے لوگ بھی آپ کو دکھ جائیں گے اوپر جاتے ہوئے۔ ہم جا رہے ہیں غار حرا کی طرف، اب دیکھ سکتے ہیں کتنا فاصلہ ہے اور ابھی بھی اوپر ہی جا رہے ہیں، سارا راستہ نظر آ رہا ہے، اس پہ لوگ آ رہے ہیں، دشوار راستہ ہے، مشکل ہے لیکن پاسبل، نو پرابلم۔ اس وقت مشکل جو آ رہی ہے وہ صرف اور صرف گرمی کی ہو رہی ہے، دھوپ بہت زیادہ، دھوپ کی وجہ سے تھوڑا سا پرابلم ہے، ادروائز بھی مسئلہ۔ ریان ریان خزر اور رسول اللہ گلا رہا ہے یلا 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 نماز معاف، رش بہت زیادہ ہے، لوگ اندر جانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ایک بندہ ہے جو ترتیب سیٹ کر رہا ہے یلو شرٹ میں، انشاءاللہ مجھے اندر جانے کا موقع ملے گا، بس قریب ہی ہوں۔ سب سے بڑا مسئلہ جو یہاں پر ہوتا ہے، لوگ یہاں پر نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں اور یہ بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے، پیچھے سے آنے والے لوگوں کی بلاکیج ہو جاتی ہے۔ ماشاء اللہ
اس وقت میں بالکل غار ہیرا کے اندر ہوں. الحمد للہ ماشاء اللہ اللہ کا کرم. تھینک یو تھینک یو برادر. ہاں تھینک یو. It was a nice experience. They they larvani lad sir aw bole mani work kata sha this be anashi umbar tamara nas ye aap dekh sakte hain kitna tang rasta hai yahan se aapko guzarna hota hai bahut hi mushkil hota hai lekin ye rasta ye hai aur ye dusra wala ye hai. یہاں سے آپ کو گھٹنوں کے بل چلنا پڑتا ہے کیونکہ ہائٹ بہت کم ہے. برادر ایکسکیوز می بڑے مشکل سے نکلا. لیکن ادھر ایک بندہ بیٹھا ہے جو سب ترتیب برابر کر رہا ہے. اچھی بات برابر کر رہا ہے تھوڑا سا بہتر کر رہا ہے تھوڑا سا کیا بولوں میں اس کو شیطان. چلو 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 ترتیب اچھا نہیں کر رہا ترتیب بگاڑ رہا ہے. دو آدمی جو کر رہا تھا اس کو کرنے کے لیے منع کر رہا ہے پتہ نہیں کہاں سے چلا آیا. کچھ لوگ ناراض ہو رہے ہیں کیونکہ ان کو نماز کا موقع نہیں ملا تو یہ اس لیے شکایت کر رہے ہیں. جبل نور میں واپسی پر ہمیں یہ بہت پیارا سا چھوٹا سا جانور نظر آیا خوبصورت. اب ہم اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. امید کرتا ہوں آپ نے اس ویڈیو کو انجوائے کیا ہوگا.